बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम इख्तलाफी नोट के साथ मैं हूँ उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, अवामी मसाइल को पसे पुष्ट डालकर कौमी क़यादत अपनी तमाम तर तवानाइयाँ सियासी महाज आराई पर खर्च कर रही है। हालिया दिनों में सियासी इख्तलाफात को ख़त्म करने, सियासी जमातों के दरमियान दूरियों को ख़त्म करने के हवाले से जो बयानात आए वो काफ़ी हौसला अफजा थे और उससे एक उम्मीद बंधी थी कि शायद ये सियासी महाज आराई, ये इख्तलाफ कुछ कम हो जाएगा। लेकिन ये उम्मीद टूट गई मौजूदा सूरत हाल से, और इस सूरत हाल को देखते हुए बज़ाहिर अब लग ऐसा रहा है कि बात जो है वो सियासी जमातों के दरमियान बयानिए से आगे निकल गई है। बात पहुंच गई है इंतकामी कार्रवाई और सियासी मुखालिफ को हदफ बनाने की हद तक। यही हो रहा है। विफाक अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शहबाज गिल के खिलाफ कार्रवाई के लिए पुरज़्म दिखाई देता है, तो दूसरी जानिब पंजाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत 25 मई के वाक़े की आड़ में मुस्लिम लीग नून के दर्जन भर रहनुमाओं के खिलाफ मुकदमा कायम करके अब उनके खिलाफ गिरफ्तारियों के लिए मुतहरिक दिखाई देती है। इस सूरत हाल में अब फवाद चौधरी ने एक मुतालबा किया है। वो कहते हैं कि जो मुबैना तशद्दुद शहबाज गिल पर किया गया है उसके हक़ाइक़ सामने लाने के लिए एक आज़ाद कमेटी बना दी जाए। मुस्तफ़ा नवाज, शीरी मज़ारी, साद रफ़ीक पर मुश्तमिल ये कमेटी हो और ये कमेटी अपनी फाइंडिंग्स दे कि शहबाज गिल पर तवज्जो जो तशद्दुद है वो हुआ या नहीं। इसकी जो भी फाइंडिंग्स होंगी उसे तहरीक इंसाफ कबूल कर लेगी। लेकिन इसके साथ ही आज तहरीक इंसाफ के रहनुमा इमरान खान ने कॉल दे रखी है शहबाज गिल के हक और उन पर जो होने वाला मुबैना तशद्दुद है उसके खिलाफ मुल्क भर से रैलियां निकाली जा रही हैं तहरीक इंसाफ की जानिब से। क्या सूरत हाल है उस पर हम बात करेंगे। इस्लामाबाद से हमारे नुमाइंदा यासिर मलिक हमारे साथ मौजूद हैं। यासिर, बताइएगा, इमरान खान साहब ने कल बात की कॉल दी थी कि शहबाज गिल पर होने वाले मुबैना तशद्दुद के खिलाफ जो है वो इमरान खान की आवाज़ में लाएं इस्लामाबाद के शहरी। तो क्या सूरत हाल देख रहे हैं आप? जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया। इस वक्त हम मौजूद हैं ज़ीरो पॉइंट ब्रिज के ऊपर, जहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान अब से कुछ ही देर में पहुंचेंगे और यहां से बाज़ाब्ता तौर पर जो रैली की क़यादत है वो करते हुए F9 पार्क की जानिब रवां दवा होंगे। अगर बात की जाए, मुल्क भर में रैलियों की कॉल जो है वो दी गई है। शहबाज गिल से इज़हारे हमदर्दी और इज़हारे यकजहती के तौर पर ये रैली जो है वो आज निकाली जा रही है। इसके साथ साथ शहबाज गिल की रिहाई के लिए भी इमरान खान की जानिब से कहा गया था कि वो एक रैली निकालेंगे इस्लामाबाद में, जिसकी क़यादत वो ख़ुद करेंगे। अगर छोटी बड़ी रैलियों की बात की जाए तो तमाम रैलियाँ जो हैं वो जमा होंगी ज़ीरो पॉइंट ब्रिज के ऊपर आकर और इसी तरह इससे नीचे जाकर फिर ज़ीरो पॉइंट से होती हुई ये पहुँचेंगी F10 जो डबल रोड है उसके ऊपर और मेहरान गेट से F9 पार्क के अंदर दाखिल होंगी, जहाँ पर बाज़ाब्ता तौर पर इंतज़ाम किया गया है कि जो साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान है उनकी स्पीच जो है उसको दिखाया जा सकेगा। कारकुनान बड़ी तादाद में इस वक्त जहाँ पर मौजूद है। अब से कुछ ही देर पहले डॉक्टर बाबर अवान की क़यादत में एक रैली जो है वो यहाँ से निकली है जो F9 पार्क की जानिब रवां दवा है। इसके साथ साथ रावलपिंडी से आने वाली रैलियाँ जो हैं वो भी यासिर मलिक साहब ये बताइएगा, बताया ये जा रहा था कि मगरिब यासिर मलिक साहब ये बताइएगा कि इंतज़ामिया ने इजाज़त नहीं दी, दफ़ा 144 का नफाज है, तो ये क्या मामला बनेगा? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इंतज़ामिया कोई आमने सामने तो नहीं दिखाई दे रहे? वड़ैच साहब, अमूमन ऐसा होता है कि कोई भी सियासी जमात जब अपना रैली का या कोई भी जलसे का अनाउंस करती है तो एक एप्लीकेशन जो है वो मकामी जो इंतज़ामिया होती है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लोकल क़यादत है इस्लामाबाद की अली नवाज़ अवान, उनकी जानिब से बाज़ाब्ता तौर पर एक लेटर जो है वो डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद को भेजा गया जिसमें इजाज़त जो है वो तलब की गई। लेकिन अब इस्लामाबाद इंतज़ामिया की जानिब से इजाज़त नहीं दी गई और इस्लामाबाद इंतज़ामिया की जानिब से अमूमन इजाज़त ना भी हो तो रैली जो है वो निकाली जाती है, पुलिस भी आ जाती है। लेकिन बज़ाहिर हमें ये दिखाई दे रहा है जिस तरह से रैलियाँ यहाँ से जा रही हैं कि किसी किस्म की कोई रोक टोक जो है वो नहीं है और तमाम कारकुनान जो है वो F9 पार्क में जमा होंगे। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान जिन्होंने मगरिब के बाद जहाँ पहुँचना था वो अब से कुछ ही देर बाद बनी गाला से रवाना होंगे और तकरीबन 15 मिनट की मुसाफत पर ये ज़ीरो पॉइंट ब्रिज है यहाँ पर पहुँचेंगे और जो रैली है उसकी क़यादत करेंगे। ज़ीरो पॉइंट ब्रिज पर अब से कुछ देर बाद आपके इमरान खान साहब भी पहुँचेंगे और इस रैली की क़यादत करेंगे। अदील वड़ाई साहब, साद रसूल साहब आपकी जानिब आएंगे। यही तमाम तर सूरत हाल लेकर
सियासत में एक रस्साकशी जारी है वफाक और पंजाब के दरमियान। एक तरफ से अगर एक्शन आता है, दूसरी तरफ से रिएक्शन आता है। फवाद चौधरी साहब ने ये जो मुतालबा कर दिया है कि एक आज़ाद कमेटी बनाई जाए जिसमें शीरी मज़ारी मौजूद हों, साद रफ़ीक मौजूद हों और मुस्तफ़ा नवाज साहब मौजूद हों, तो इस तरह से ये जमातें और ख़ुद तहरीक इंसाफ मुतमईन हो जाएगी जो भी फाइंडिंग आएगी इस कमेटी की? ये अगर सवाल मुझसे है जी, मैं इस पे बात करना चाहूँगा जी जी कि देखें ये बड़ी दिलचस्प बात है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो शहबाज गिल साहब वाले मामले पर नून लीग और पीपल्स पार्टी के साथ बैठने को तैयार है, उनकी बात मानने को तैयार है, लेकिन अवामी इशू पर किसी पे ये इकट्ठे बैठने के लिए तैयार नहीं होते। मईशत की बात होती है, इकट्ठे बैठने के लिए तैयार नहीं होते। लेकिन यहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खुद कह रही है कि नून लीग के ख्वाजा साद रफीक साहब को और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुस्तफ़ा नवाज खोखर साहब जो हैं उनकी बात पर हम यकीन कर लेंगे, वो कोई फाइंडिंग दें। तो जो अवामी इशूज़ हैं उन पर इनको इकट्ठा होने की ज़रूरत है। जो मिसाके मईशत की बात होती है, शहबाज शरीफ साहब ने ऑफर दी, आज इमरान खान साहब ने जो सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हैं उनसे गुफ्तगू करते हुए उसे रद्द कर दिया, मुस्तरद कर दिया। उन्होंने कहा नहीं बैठेंगे। तो इस पर देखना चाहिए। ये बात मैं बुनियादी तौर पे इसलिए कर रहा हूँ कि आपने चूंकि इंट्रो में भी बात की कि किस तरह से ये चीज़ें अवामी इश्यूज की बजाय इस पे ज़्यादा बात हो रही होती है, डोमिनेट ये चीज़ कर रही होती है। खुद सियासतदान इस चीज़ को तरजीह देते हैं, लेकिन हैरानकुन बात यह है अवाम भी इन्हीं चीज़ों को तरजीह देती है। अवाम भी, वो जिस तरह सियासत में भी एक रेटिंग होती है, अवाम भी इन्हीं चीज़ों को पसंद करती है, इनको बाय करती है अवाम, तब ये हमारे सियासतदान इस इशू पे बात करते हैं। और इस वक्त 2 दिन से शहबाज गिल साहब का इशू ऐसे लग रहा है कि मुल्क का सबसे बड़ा इशू ये है, और उस पर जो सियासी जमातें अपनी अपनी सियासत कर रही हैं। लेकिन आज मैं इस पे बात करना चाहूँगा कि जो शहबाज गिल साहब की तस्वीर सामने आई हैं, जो मरियम औरंगजेब साहिबा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उन्होंने तरदीद कर दी है। वो डैमेज कंट्रोल करने की कोशिश थी, ये डैमेज कंट्रोल करने की कोशिश थी जो कल डैमेज इमरान खान साहब उनकी जमात ने किया है। लेकिन नैरेटिव में मैं समझता हूं कि इमरान खान साहब का पल्ले का कोई सियासतदान नैरेटिव बिल्डिंग में नहीं है, और जो काम बड़ी बड़ी फर्म्स हायर करके किया जाता है, जो काम बड़े बड़े थिंक टैंक्स के जरिए किया जाता है, वो इमरान खान साहब ने अकेले ही कर दिया और इतना डेंट डाल दिया कि कहानी तब्दील हो गई। अब कल ऐसे लग रहा था कि मुजरिम जो है वो हुकूमत है, हुकूमती शख्सियात हैं। शहबाज गिल साहब मासूम हैं, उन्होंने कुछ किया ही नहीं है, वो बात ही भूल गई जो उन्होंने बातें की। लेकिन आज सूरत हाल कुछ तब्दील होती दिखाई दी है। आज सूरत हाल जो उन्होंने काउंटर किया है, लेकिन मैं समझता हूं कि इमरान खान ने इस मामले को जितना इंटरनेशनलाइज कर दिया, आलमी इदारों ने इस पे बात की है, जिस तरह एमनेस्टी ने बात की है, जिस तरह बड़े अखबारों ने इस पे लिखा है। जी ठीक है, आप कह रहे हैं कि इमरान खान साहब ने इस मौके का फ़ायदा उठाया और इस इशू को ज़्यादा हाईलाइट कर दिया, जिससे लग बज़ाहिर ये रहा है कि मुजरिम शायद वफाकी हुकूमत है और जो शहबाज गिल साहब है वो मासूम है। ये तासुर क्रिएट करने में तहरीक इंसाफ आपकी नज़र में कामयाब हुई है। साद रसूल साहब, आपकी जानिब आएंगे। आप समझते हैं कि बहुत अच्छा है कि इन्हें अवामी मसाइल पर इकट्ठा होना चाहिए, लेकिन एक और मसला कानूनी जो कि सियासत की नज़र हो रहा है, उसके लिए फवाद चौधरी साहब ने बड़ा एक अच्छा हल दिया है कि जनाब आज़ाद लोगों पर आके कमेटी बना दें, उसे सभी कबूल कर लेंगे। देखिए, फवाद चौधरी साहब ने जो बयान दिया है ये उसका कानूनी हल नहीं है, ये भी उसका एक सियासी हल ही है। कानून को, अदालत को तो इस चीज़ से कोई सरोकार नहीं कि एक कमेटी जो कि सियासतदान आपस में बैठ के बना लें, जिसमें चंद पॉलिटिशियंस शामिल हों, मुस्तफ़ा नवाज खोखर साहब, साद रफ़ीक साहब और शीरीन मज़ारी साहब। अगर वो कह दें कि बाहर इस वक्त दिन है तो अदालत मान नहीं लेगी, अगर वो बाहर कह दें कि इस वक्त रात है तो अदालत उसे रद्द नहीं कर देगी। अदालत के या केस के पर्सपेक्टिव से, कानून के पर्सपेक्टिव से तो जो कार्रवाई होनी है वो उसी तरह होनी है, एविडेंस उसी तरह रिकॉर्ड होनी है। जो कानून के अंदर पुलिस का स्टिपुलेटेड प्रोसेस है उसको अदालत में उसी तरह पेश किया जाएगा जैसे कि जिस तरीके से चार्ज फ्रेम होता है, और अदालत के अंदर उसी तरह कार्रवाई चलेगी जहां पे गवाहान पेश होंगे और उनके ऊपर जरा की जाएगी।
تو یہ جو انڈیپینڈنٹ ایک انویسٹیگیشن کی بات یا ایک انکوائری کی بات فواد چودھری نے کی ہے، یہ بڑی اچھی بات ہے. یہ کمیٹی ہو سکتی ہے، کوئی اور کمیٹی ہو سکتی ہے، کوئی جوڈیشل فورم ہو سکتا ہے، کوئی انکوائریز کا فورم ہو سکتا ہے. حکومت کے پاس یہ آپشن ہے کہ انکوائریز کمیشن ایکٹ کے نیچے ایک انکوائری کمیشن مقرر کر دیں. تو لیکن اس کا جو بھی ایک جوڈیشری کے علاوہ باقی کسی بھی کمیشن کا جو بھی جواب نکلے گا وہ جواب صرف سیاست کی حد تک ریلیونٹ ہوگا. قانون کے پروسیجرز اور قانون کی کارروائی اس سے انڈیپینڈنٹ ہے. ساتھ ہی ساتھ جو بھی ہم نے شروع میں بات کی کہ یہ 144 لگ چکا ہے اسلام آباد میں اور ہم نے دیکھا کہ لوگ بھی جمع ہیں اور قافلے بھی جا رہے ہیں، رپورٹنگ بھی ٹھیک ہو رہی ہے. اللہ کا شکر ہے کہ کوئی ایسا کوئی خراب واقعہ یا کوئی تشدد کا واقعہ نہیں پیش آیا. لیکن میں صرف ریاست کو یا اسلام آباد کی ایڈمنسٹریشن کو ایک چھوٹی سی ایڈوائز دینا چاہتا ہوں کہ ریاست کی جو ریٹ ہے، جس کو ریٹ آف دا اسٹیٹ کہتے ہیں، وہ کبھی کبھی اسٹیبلش ریسٹرینٹ کے ساتھ بھی ہوتی ہے کہ آپ کوئی کام جو کہ ریاست کو لگتا ہے ہم نہیں کر سکیں گے، ریاست اس کا حکم ہی جاری نہیں کرتی تاکہ اس حکم کا مذاق نہ اڑے. ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ اسلام آباد میں 144 لگی ہوئی ہے، جس کا مطلب ہے کہ 4 لوگ بھی اکٹھے نہیں ہو سکتے، اور اگر 4 لوگ 3 سے چوتھا بندہ اکٹھا ہوگا کہیں پہ تو پولیس اس کو اریسٹ کر کے تھانے لے جائے گی. آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہزاروں لوگ اکٹھے ہو رہے ہیں، تو آپ نہیں روک سکتے ہزاروں لوگوں کو، نہ روکیں کیونکہ آپ کو نہیں روکنا چاہیے، ان کا حق ہے اکٹھے ہونا. لیکن 144 بھی نہ لگائیں، ریاست کی ریٹ کو مذاق نہ بنائیں. یہ نہ کریں کہ کہیں کہ 144 بھی لگا ہوا ہے اور جلسہ بھی ہو رہا ہے. اگر آپ جلسہ نہیں روک سکتے، جو کہ نہیں روکنا چاہیے آپ کو، تو کم از کم 144 نہ لگائیں تاکہ کچھ اعتبار رہ جائے اس بات پہ کہ اگر حکومت کسی بھی وقت کسی بھی ایریا میں ایسی کوئی شک لگا دے 144 کی تو اس کو امپلیمنٹ بھی کروائے گی. اس بات کا اعتبار رہ جانا چاہیے، اسے بغیر وجہ کے اس طرح کے آرڈرز بات آپ نے ساتھ ساتھ بالکل ٹھیک کی کہ اگر آپ نے ایک لگا دی شک تو پھر اس پہ امپلیمنٹ بھی کرائیں، اگر نہیں کرانا تھا تو پھر شک کو لگانے کی بھی ضرورت نہیں تھی. بہرحال عدیل وڑائی صاحب اسلام آباد پہنچے ہوئے حفاظتی ضمانت کرانے کے لیے مسلم لیگ نون کے رہنما جو یہ کہہ رہے ہیں کہ تحریک انصاف شہباز گل کی گرفتاری کا بدلہ لینے کے لیے انتقامی کارروائی ان کے خلاف کر رہی ہے. عطا تاڑ صاحب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ نے ہمیں گرفتار کیا تو آپ بھی گرفتار ہوں گے. اس سے یہ لگ رہا ہے کہ اب مستقبل میں تحریک انصاف کے دیگر رہنما بھی گرفتار ہو سکتے. ہاں جی، یہ تو پاکستان تحریک انصاف نے طے کر لیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف پنجاب میں اس میں بھرپور رد عمل دے گی. لیکن آپ دیکھیں کہ دونوں حکومتیں جو ہیں، وفاقی حکومت جو ہے اس نے بس یہی سمجھ لیا ہے کہ سارے مسائل ختم ہو گئے ہیں، صرف خان صاحب کو ٹارگٹ کرنا ہے. جو صوبائی حکومت ہے، پنجاب حکومت ہے، وہ بھی دیگر تمام جو ذمہ داریاں ہیں ان سے ایسے لگتا ہے بریو ذمہ ہو گئی ہے. ان کا بھی اب صرف یہی ٹارگٹ ہے کہ انہوں نے بدلہ لینا ہے. تو یہ میرا خیال ہے کہ معاملات اب عدالتوں میں چلیں گے. عدالتوں میں معاملات آ گئے ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ میں معاملات آ گئے ہیں، لاہور ہائی کورٹ میں معاملات جائیں گے، اور اس کے بعد پھر یہ عدالت عظمیٰ میں معاملہ آنا ہے. اور عدالتیں پہلے ہی کہہ رہی ہیں کہ سیاسی معاملات کو اپنے سیاسی فورم پہ حل کریں. بالکل. لیکن یہ معاملات سیاستدان خود عدالتوں میں لے آئے ہیں، اب ان کا فیصلہ عدالتوں میں جا کے ہوتا نظر آ رہا ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ اب ان کا فیصلہ عدالتوں میں ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. بہرحال ساتھ صاحب اس سیاسی محاذ رائی کو ختم کرنے کی بہت ضرورت ہے. فطری اختلاف تو ایک نیچرل سی بات ہے، ہوتا ہے سیاسی جماعتوں کے درمیان، لیکن یہ جو ٹکراؤ کی صورتحال بن گئی ہے وہ بھی ایسے وقت میں جب آپ کا ملک سیلاب کی زد میں ہے، آپ کی معیشت کا کیا حال ہے، مہنگائی دیکھیں 50 سالہ ریکارڈ توڑ رہی ہے. ایسے میں باتیں تو بہت ہوئیں میثاق معیشت کی بھی، گرینڈ ڈائیلاگ کی بھی. فواد چودھری نے بھی کہا کہ سیاسی جماعتوں کے درمیان دوریاں کم ہونی چاہیے، لیکن کیسے؟ پہل تو انہی سیاستدانوں کو ہی کرنی پڑے گی. دیکھیے بالکل سیاسی درجہ حرارت کچھ نیچے آنا چاہیے، کچھ ملک کی چیزوں کے اوپر جو بیسک کا ہمارے مسائل ہیں ان پہ بات ہونی چاہیے. لیکن مجھے یہ آرگومنٹ نہیں سمجھ آیا، یا پہلے بھی نہیں سمجھ آیا تھا، آج بھی نہیں آتا، کہ کیا مطلب ہے کہ سیاستدان اگر اپنی دوریاں ختم کر دیں گے تو ملک کے مسائل ٹھیک ہو جائیں گے. بھئی دنیا کی تمام جمہوریت، بڑی بڑی جمہوریتیں جو ہیں، امریکہ میں جب ہریکین کٹرینا آ گیا تھا تو ایک پریزیڈنشل الیکشن بھی ساتھ چل رہا تھا، تو سیاست اپنی طرف ہوتی رہی، پریزیڈنشل کینڈیڈیٹس ایک دوسرے کو تنقید کا نشانہ بناتے رہے، لیکن ملک کی جو حکومت ہے اس نے اس ہریکین کا مقابلہ بھی کیا.
یہ نہیں ہوا کہ اگر سیاست کر رہے ہیں تو ہریکین نہیں سنبھال سکتے اور اگر ہریکین کر رہے ہیں تو سیاست نہیں کر سکتے. آپ اپنی سیاست کرتے رہیں جو آپ نے بیان بازی کرنی ہے, لیکن اتنا بڑا فیڈرل بجٹ ہے, اتنی مطلب آپ کے پاس ویسے تو چاہیوں سے کم ریسورسز ہیں, لیکن پھر بھی آپ کے پاس اتنے ریسورسز ہیں. آپ نے 1 ارب روپیہ وہ 14 اگست کی اس کے اندر لگا دیا. آپ اس پیسے کو سیاست کرنے کے ساتھ ساتھ آپ جو ملکی مسئلے ہیں ان کو اس کے ساتھ ساتھ کیوں نہیں دیکھ سکتے؟ مجھے یہ بات نہیں سمجھ آتی کہ سیاست ہوگی تو ملکی مسائل ٹھیک نہیں ہوں گے, ملکی مسائل ٹھیک ہوں گے تو سیاست نہیں ہوگی. ساری دنیا کے اندر جمہوریتیں دونوں کام کر لیتی ہیں. اس کو انگریزی میں کہتے ہیں کہ یو کین چیو گم اینڈ واک ایٹ دا سیم ٹائم. تو 2 کام کر لینے اکٹھے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ مجھے لگتا ہے کہ یہ ایک ایکسکیوز بنائی جاتی ہے. سیاستدان یہ کرتے ہیں کہ آپس میں ایک ایکسکیوز بنا لیتے ہیں کہ کیونکہ ہمارا آپس میں پولیٹیکل مسئلہ ہے اور ہم پولیٹیکل مسئلوں کے اوپر بات نہیں کر پاتے, اس وجہ سے جو سندھ کا سیلاب ہے اس میں وفاقی حکومت کیا کرے, اور جو پنجاب کے اندر مسئلے ہیں اس میں سندھ کی حکومت کیا کرے, اور ہم جی پنجاب کی حکومت کے بارے میں کیا کریں جب ہمارے بندے پکڑے میں ہیں. یہ باتیں ایک ایکسکیوز ہیں. آپ اگر گورننس کرنا چاہتے ہیں تو گورننس پالیٹکس کے ساتھ ہوتی ہے. یہ نہیں ہوتا کہ جن دنوں میں پالیٹکس ہو رہی ہے ان دنوں میں گورننس نہیں ہو رہی ہوتی. گورننس کی کچھ جو تقاضے ہیں ان کو ہر وقت جمہوری سسٹم پورا کرتا ہے, چند لمحوں میں پورا صرف نہیں کرتا. بالکل ایسی ہے. آپ اپنے اختلافات رکھیں, ایک دوسرے سے اختلاف رائے کرتے رہیں, لیکن جمہوری سیاست کا تقاضا بھی یہی ہے کہ آپ اس کے ساتھ ساتھ عوامی مسائل کی طرف توجہ بھی دیں. اس کے ساتھ ہی بریک کی جانب بڑھیں, واپس آئیں گے, مزید بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. آپ کو بتائیں کہ حکومت نے تقریباً ان 4 ماہ میں نیب قوانین کی 28 شقوں میں 2 بار ترامیم کی ہیں. ان ترامیم کے خلاف پاکستان تحریک انصاف جو ہے اپنے تحفظات لے کر عدالت کا دروازہ بھی کھٹکھٹا چکی ہے, اور ایک تاثر دیا جا رہا ہے کہ ان ترامیم سے سیاسی رہنماؤں کے خلاف جو کیسز ہیں ان میں کچھ نرمی ہو جائے گی, اور اسی نرمی کو جوڑا جا رہا ہے سابق وزیر اعظم نواز شریف کے کیسز سے بھی, اور کہا جا رہا ہے کہ اس نرمی کی جو صورتحال بنے گی ان میں ان کی وطن واپسی کی راہ بھی ہموار ہو جائے گی. تو اس میں کیا حقیقت ہے یہ جاننے کی ہم کوشش کریں گے. قانونی نقطہ تو سعد رسول صاحب آپ کی جانب لے کر آئیں گے, لیکن اس سے پہلے ان قوانین کے حوالے سے ہمیں بتائیے گا عادل وڑائی صاحب, کیا یہ جو قوانین ہیں انہیں پڑھ کر, انہیں دیکھ کر آپ بھی یہی سمجھتے ہیں کہ ریلیف مل جائے گا سیاسی رہنماؤں کو, اور خاص طور پر سابق وزیر اعظم نواز شریف کو؟ دیکھیں, یوں تو 28 ترامیم کی گئی ہیں. ان میں نیب کا جو سٹرکچر ہے اس کو کافی حد تک تبدیل کیا گیا ہے. اس میں جو پروسیکیوشن ہے اس کا طریقہ کار تبدیل کیا گیا ہے. اس میں جو مدت ہے اہم عہدوں کی ان کا تعین کیا گیا ہے. لیکن 2 شقیں ایسی ہیں جو اصل میں میاں نواز شریف کو فائدہ پہنچا سکتی ہیں, اور انہی 2 شقوں کا جو خدشہ ہے کہ جس کی وجہ سے پاکستان تحریک انصاف نے رجوع کر رکھا ہے عدالت سے, اور یہ جو میاں نواز شریف کی واپسی ہے جی اس کیس کی جو قسمت ہے اس سے مشروط ہے. جو عدالت ہے اگر اس نے یہ دیکھا کہ یہ کسی شخص کو بچانے کے لیے یہ سارا معاملہ ہو رہا ہے تو عدالتیں ایسے قانون کو اڑا دیتی ہیں. اس میں 2 شقیں ہیں, شق نمبر 14 اور شق نمبر 11. اچھا, جو شق نمبر 14 ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ اگر کسی شخص کے جو اثاثے ہیں وہ اس کی آمدن سے مطابقت نہیں رکھتے یا وہ اس کو جسٹیفائی نہیں کر پاتا تو وہ کرپٹ پریکٹسز کا مرتکب ہے, اس نے کرپشن کی ہے. اچھا, اب دلچسپ بات یہ ہے کہ جب قانون تو چونکہ ابھی بنا, یہ پی ڈی ایم کے اس دور میں بنا جب میاں شہباز شریف صاحب وزیر اعظم ہے, لیکن اس کا جو اطلاق ہے یہ 1999 سے کروایا گیا ہے, اور اس میں یعنی جب سے نیب قانون جو ہے وہ بنا ہے اس وقت سے اس کا اطلاق جو ہے وہ کروایا گیا ہے. اور سیکشن 11 جو ہے وہ جرمانوں سے متعلق ہے, اور جو بھاری جرمانے اربوں روپے کروڑوں روپے کیے جاتے ہیں یہ بھی سیکشن نکال دیا گیا ہے. جب یہ 2 سیکشن نکال دیے گئے ہیں اس کی بنیاد پہ میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ ایون فیلڈ کیس میں اور العزیزیہ کیس میں ان کو ہے سزا. جب وہ سزا جب یہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے اگر یہ کالعدم نہیں ہوتا تو اس سزا سے میاں نواز شریف جو ہیں وہ بچ سکتے ہیں. ان کا مسئلہ ہے اصل میں جیل جانے والا, اور جب ان کو یہ ایسا لگے گا کہ عدالت سے انہیں کوئی خطرہ نہیں ہے, یہ قانون کالعدم نہیں ہوگا,
تو ایسی صورت میں میاں نواز شریف اس بات کا امکان ہے کہ سپٹمبر کے آخر میں یا اکتوبر میں آ سکتے ہیں، لیکن جو ان کی نااہلی کا معاملہ ہے عمر رباب، وہ 62(1)(f) کا معاملہ ہے، اس کے لیے آئینی ترمیم کی ضرورت ہے، اور اس میں 62(1)(f) میں جو مدت ہے اس کے تعین کی ضرورت ہے۔ وہ معاملہ ابھی ناممکن لگتا ہے، ابھی جو پارلیمان کی سٹرینگتھ ہے اس کی وجہ سے وہ ابھی اس کے کوئی اثار نظر نہیں آتے، لیکن اصل ہے جیل جانے سے بچنا کیسے ہے۔ جیل جانے سے بچنے کا جو معاملہ ہے وہ صرف انہی دو شکوں کے سہارے ہے جو بیک ڈیٹ سے جنہیں امپلیمنٹ کروایا گیا ہے، اور اس میں وہ ان پر کیس یہ ہے کہ آپ جو کہ اپنی آمدن سے زائدہ آپ کے اثاثے ہیں، آپ جسٹیفائی نہیں کر سکے، یہ آپ ہی کے اثاثے ہیں۔ اور ایک اور اس میں معاملہ جو شامل کیا گیا تھا، جو کو کہا گیا تھا کہ وہ نیب نے ثابت نہیں کرنا بلکہ جو برڈن آف پروف ہے وہ ایکیوز کے اوپر ہے، تو اس میں بھی یہ بھی معاملہ ختم کر دیا گیا تھا۔ اس میں ان کو ایک میں سمجھتا ہوں کہ میاں نواز شریف کے لیے ایک بہت بڑی ریلیکسیشن ان کے لیے ہو سکتی ہے۔ آپ سمجھ رہے ہیں کہ بڑی ریلیکسیشن ہو سکتی ہے نواز شریف صاحب کے لیے۔ عدیل وڑائی صاحب، آپ کا پوائنٹ آ گیا جو آپ نے بات کی نا کہ اصل معاملہ یہ ہے کہ سابق وزیر اعظم جیل جانے سے بچ جائیں، تو سعد رسول صاحب قانون میں کوئی ایسی گنجائش بنتی ہے کہ اتنی آئیڈیل سچویشن ہو جائے سابق وزیر اعظم نواز شریف کے لیے کہ وہ پاکستان بھی آ جائیں، کیسز میں نرمی بھی ہو جائے اور جیل جانے سے بھی وہ بچ جائے؟ دیکھیے، پاکستان میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، تو کیا پاکستان کے قانون میں ایک ایسی سچویشن آ سکتی ہے جہاں پہ نواز شریف صاحب کو جیل نہ جانا پڑے؟ تو قانون کو تھوڑا سٹریچ کر کے یا وائلیٹ کر کے ایسی سچویشن بالکل آ سکتی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ اگر ان کی غیر موجودگی میں ان کے کیسز ڈیسائیڈ کر کے ججمنٹ سیٹ اسائڈ کر دے تو ان کو جیل جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ لیکن اس کے اندر بہت سے قانونی پیچیدگیاں ہیں، اس کی ہمارے پاس نظیر پہلے ہمیں نہیں ملتی۔ جو عدیل صاحب ابھی بات کر رہے تھے، عدیل وڑائی صاحب، میں اس بات میں اگر دو الفاظ ایڈ کر سکوں آپ کی اجازت سے، کہ تین بنیادی باتیں ہیں، اور اب اس کے اندر تو کیا دو رائے رہ گئیں کہ کیا اس قانون کا کیا بیشتر وکیل سمجھتے ہیں یا جو قوانین کو سمجھتے ہیں یا جو ان کے طالب علم ہیں قانون کے میرے جیسے، کیا وہ سمجھتے ہیں کہ یہ قانون غیر قانونی ہے یا یہ ترمیم غیر قانونی ہے؟ تو یہ بات ضرور ہے کہ اس ترمیم کا کچھ حصہ ضرور غیر قانونی ہے۔ بہت سے انڈیپینڈنٹ انالیسس میں ایون چیلنج کرنے والے وکیل خواجہ حارث صاحب جو ہیں، وہ نواز شریف صاحب کے اپنے ایون فیلڈ کے اندر وکیل تھے، ان کے دلائل کے مطابق بھی یہ غیر قانونی، اس کے اندر کچھ شکیں ہیں۔ میں گزارش کروں کہ ایک دو چیزیں تو جس کے پیچھے گورنمنٹ جس کے پیچھے ڈھال بن کے جس کو آگے ڈھال بنا کے پیچھے کھڑی ہوتی ہے، وہ یہ ہے کہ نیب کی ترمیم کے نیب کے قانون کے اندر یہ 90 دن کا ریمانڈ اور جس میں بیل کی پروویژن نہیں تھی، اس طرح کی چیزیں ایڈ ہونی چاہیے، جس پر تو عدالت نے کوئی دو رائے نہیں کہ یہ چیزیں ایڈ ہونی چاہیے۔ جی بالکل، کہ اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ نیب کے قانون میں اگر آپ بیل کی پروویژن ایڈ کر دیں اور ریمانڈ کا پیریڈ 7 دن 15 دن کو اس طرح کا ڈٹرمن کر لیں 30 دن کا، تو اس میں کوئی دو رائے نہیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ بلکہ سپریم کورٹ کے احکامات بھی ہیں ماضی میں کہ اس طرح کی چیزیں گورنمنٹ کو کنسیڈر کرنی چاہیے۔ مسئلہ یہ ہے کہ اس آرگومنٹ کی ڈھال میں، اس آرگومنٹ کے پیچھے دو تین بنیادی ایسی باتیں کی گئیں جو کہ بالکل قانون کو میلافائڈی تو نہیں کہہ سکتے، لیکن بظاہراً وہ لگتا یہ ہے کہ صرف ایک فیملی چند ایک دو لوگوں کو بینیفٹ کرنے کے لیے دی گئیں۔ اور اب سے پہلے این آر او جب سٹرائک ڈاؤن ہوا تھا سپریم کورٹ کے اندر، جب 2010 میں این آر او سٹرائک ڈاؤن ہوا تھا، تو وہ اس بیسس کے اوپر ہوا تھا کہ این آر او کا قانون چند مخصوص لوگوں کو یا مخصوص کیٹیگریز کو کوئی ایڈیشنل بینیفٹ یا ان کو زیادہ ان کو ڈسکرمنیٹ کرتا ہے، ان کو مزید بہتر ٹریٹ کرتا ہے بجائے کہ باقی سب لوگوں کے، اور اس بات پہ ڈسکرمنیشن کی گراؤنڈ پہ این آر او کا قانون سٹرائک ڈاؤن ہوا تھا، جو یہاں پہ بھی ہے۔ میں وہ دو تین باتیں گزارشات کر دوں جن کی بیسس پہ میرے خیال میں اس قانون کی کچھ شکیں غیر قانونی ہیں۔ سب سے پہلے بات تو یہ بریک بھی آ رہی ہے، بریک پہ جانے بھی پڑنا ہے، آپ کی بات کے بعد پھر جاتے ہیں بریک کی طرف، کہ برڈن آف پروف برڈن آف پروف جو ہے، جس کو عدیل صاحب نے کہا بار ثبوت، وہ ملزم کے اوپر تھا کہ اگر میں پرائم منسٹر ہوں اور میرے پاس ایک بہت بڑی سی گاڑی ہے تو نیب میرے سے پوچھے گا کہ آپ کی تنخواہ تو 10 روپے تھی، آپ نے گاڑی 50 روپے کی کیسے لی؟ اب یہ برڈن آف پروف نیب کے اوپر چلا گیا، سب سے پہلی بات یہ۔ دوسری بات یہ کہ یہ لکھ دیا گیا ہے کہ جب تک کسی شخص کو فائنل کورٹ سے، یعنی کہ ساتھ ساتھ آپ کا کامنٹ آ گیا، اس کے ساتھ ہی بریک کی جانب بڑھ رہے ہیں، واپس آئیں گے، مزید بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔
वेलकम बैक नाज़रीन। सियासतदान अपने सियासी उलझाव, सियासी लड़ाइयों में मसरूफ़ हैं, लेकिन अवाम है कि उनकी हालत बद से बदतर होती जा रही है। महंगाई का गिराव बढ़ता जा रहा है, डॉलर नीचे आ रहा है, रुपया मुस्तहकम हो रहा है, लेकिन इसके बावजूद इसके समरात अवाम तक क्यों नहीं आ रहे? क्या वजह है कि महंगाई रोज़ बरोज़ बढ़ती जा रही है? कई सालों के महंगाई रिकॉर्ड तोड़ती जा रही है। साथ साहब, आपके पास कोई इसका हल है? क्योंकि सियासतदानों की तवज्जो तो इस पर नहीं है। बिल्कुल भी जी, मेरे पास पाकिस्तान की महंगाई को ख़त्म करने का कोई हल नहीं है, और इस वजह से नहीं है कि मुझे उम्मीद है कि हमारे सियासत के और इक़्तिदार के ऐवानों में इस तरह के मुतल्लिका एक्सपर्ट्स बैठे होंगे जो मेरे और आपसे और अदील साहब से इकॉनमी को भी बेहतर समझते होंगे और उसका कोई हल निकालेंगे। हम अपनी जिस हद तक हमारी दस्तरस है उसका तो ज़रूर कुछ बात कर सकते हैं, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि कॉम्पोजिट इकॉनमी का हल आपको सीरियस नजर आ रहे हैं हल निकालने के लिए? ब्रेक से पहले बिल्कुल भी नहीं, किसी को भी मेरा ख्याल है सीरियस नहीं नजर आ रहे। ये जो बातों के अंदर बातें हो रही हैं, ये जो वैसे ही सियासत के अंदर बातें हो रही हैं कि हमें मिसाक मईशत पे बैठ जाना चाहिए, ज़रा पूछ लें इनसे कि मिसाक मईशत के अंदर, किसी भी एक साइड से पूछ लें कि मिसाक मईशत के अंदर ख़ास तौर पे हुकूमत से पूछे कि उनका प्लान क्या होगा। इस वक्त भी हमारा टोटल प्लान इकॉनमी के पर्सपेक्टिव से पिछले 2 महीने से ये था कि हम IMF की किस्त ले लें। ये तो बड़ी अच्छी बात है कि हमें हमारा एग्रीमेंट साइन हो गया और किस्त मिल गई, लेकिन हमारा लॉन्ग टर्म प्लान क्या है? हम IMF से जान कैसे छुटवाएंगे? हम इस चक्कर में से निकलेंगे कैसे? खुद मुख्तार इकॉनमी कैसे क्रिएट करेंगे? मेरा नहीं ख्याल कि किसी के पास भी प्लान इस बात का इस वक्त मौजूद। जी साहब, आप कह रहे हैं कि आपका नहीं ख्याल कि किसी के पास भी इस चीज़ का प्लान है, और ना ही आपको मसाइल हल करने वाले मसाइल हल करने के लिए संजीदा नज़र आ रहे हैं। अदील बड़ाई साहब, आप भी यही समझते हैं कि ये सियासतदानों की गलतियाँ, उनकी गफलत ही है जिसका खमियाजा हम आवाम भुगत रहे हैं कि महंगाई भी बढ़ती जा रही है और IMF की शर्तें हैं कि वो ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही? देखें, जो महंगाई है उसमें बहुत से फैक्टर्स हैं, उसमें सिर्फ सियासतदानों का ही कसूर नहीं है, ना ही सिर्फ बैड गवर्नेंस है। अच्छा, उसमें एक इंटरनेशनल मार्केट का अपना इम्पैक्ट भी है। इंटरनेशनल फूड प्राइसेस, ऑयल प्राइसेस, जो कमोडिटीज़ हैं, उनका इम्पैक्ट भी है। लेकिन इसमें बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो अगर सियासतदान तवज्जो दें या हमारी जो हुकूमतें हैं गवर्नेंस को बेहतर बनाएं, ख़ास तौर पे सूबाई हुकूमतें हैं, तो आवाम को बहुत सा रिलीफ मिल सकता है। लेकिन बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं, अगर मगरबी ममालिक में देखें जो वहाँ पर कीमतें हैं, तो उनका इम्पैक्ट भी ज़ाहिर पाकिस्तान पे पड़ता है। तो इंटरनेशनल जो इम्पैक्ट है वो अपनी जगह मौजूद है। अच्छा अदील बड़ाई साहब, आप कह रहे हैं कि इंटरनेशनल इम्पैक्ट है, मुख्तसरन ये भी बता दीजिएगा, आप इस्लामाबाद में मौजूद हैं, मरकज़ में हुकूमत है PDM की जमातों की, हुकूमती इत्तेहाद की, तो वो क्या कर रहे हैं इस महंगाई को कम करने के लिए? देखिए, इत्तेहादी जो हैं वो ज़रूर शिकवा कर रहे हैं शहबाज शरीफ साहब से भी, और बल्कि ख़ुद शरीफ ख़ानदान के अंदर इस हवाले से जो इख्तलाफ सामने आया है, तो मैं तो समझता हूँ कि ये सियासत है और कुछ नहीं है। क्या उनके पास कोई हल है? क्या इमरान खान साहब की अगर बात करें उनके पास कोई हल है? या जब इमरान खान साहब का जब दौर था और ये महंगाई की बात करते थे, इनके पास कोई हल था? हल तो किसी के पास नहीं है। वो जो मिसाके मईशत की बात साद रसूल साहब ने भी की, उसमें एक चीज़ अलबत्ता हो सकती है, उसमें ये हो सकती है कि ये सियासतदान, ठीक है, इन्होंने अगर अपनी अपनी सियासत करनी है, ये सियासत करते रहें, लेकिन इनके पास बड़े काबिल मुआशी माहिरीन मौजूद हैं। उन मुआशी माहिरीन को ही कम अज़ कम इकट्ठा बिठा दें। खुद बेशक स्क्रीन पर एक दूसरे से लड़ते रहें, जलसों में एक दूसरे से लड़ते रहें, वो मुआशी माहिरीन अगर कोई ऐसा सोल्यूशन जो है वो निकाल लाते हैं सामने, तो उसको किसी फोरम पर, कोई पार्लिमानी फोरम पर, पार्लियामेंट में, कोई कमेटी में, या किसी और कोई जो है उसको देखकर वहां पर ये चीजें इंप्लीमेंट की जा सकती हैं। इसका ये हरगिज मतलब नहीं है कि अगर हल नहीं है तो हल तलाश भी नहीं करना। तो उसमें जो सियासतदान हैं वो खुद बेशक सियासत जरूर करें, लेकिन अपने मुआशी माहिरीन उन्हें इकट्ठा बिठाएं
اور کوئی ایسا حل جس میں کنسنسس کے ساتھ چیزیں جو ہیں وہ اگر کوئی ایسا حل تلاش کرنے کے بعد اس کو پارلیمان میں کسی اور فورم پر سامنے لائیں، یہ بات بالکل ٹھیک ہے. ان کے پاس معاشی ماہرین موجود ہیں اور انہیں چاہیے کہ ان کی جو بھی ایکسپرٹیز ہیں ان کو استعمال کرتے ہوئے اس مسئلے کو حل کریں معیشت کے، نہ کہ آپس میں صرف سیاست کھیلتے رہیں، کیونکہ آپ آئی ہی سیاست میں اس لیے ہیں کہ عوام کو مشکلات سے نکال سکیں. اس کے ساتھ ہی پروگرام سے اجازت دیجیے.